ایمان کی قسم ہے ایمان نہ چھٹا، ایمان کی قسم ہے ایمان نہ چھٹا، ایمان کی قسم ہے ایمان نہ چھٹا، تم اپنے کانوں سے قرآن نہ چھٹا، ایمان نہ چھپا، بہت عرصہ گزرا ڈرتے اور ڈراتے ہوئے ہمیں ماں باپ قرآن اردو میں گفتگو کرنا سکتا، ہمیں اکثر ڈرایا جاتا ہے، وہ قہر ہے، جہنم ہے، دوزخ ہے، ان لوگوں سے ایک گزارش کریں کہ وہ یہ جو ہمیں ہر وقت ڈراتے رہتے ہیں وہ میری گزارش ہے، اس کی محبتوں کا بھی دم کبھی بھرو تم، اس کی محبتوں کا بھی دم کبھی بھرو تم، دہشت زدہ نہ بندوں کو اس طرح کرو تم، دہشت زدہ نہ بندوں اس طرح کرو تم، رحمان نہ چھپا، بڑی مہربانی، بڑی نواز، اسی طرح ایک اور نعرہ آپ نے سنا ہوگا، علی ڈیش بھائی بھائی، سنا ہوگا بھائی بھائی کا نعرہ، لیکن ان لوگوں سے یہ استدلال ہے کہ وہ یہ کیوں کہتے ہیں، انہیں میں دلیل پیش کرنا چاہتا ہوں، اس دور کا عدو ہو اس دور میں برادر، اس دور کا عدو ہو اس دور میں برادر، بنجر ذہن میں اپنے فصلے گما اگا کر، بنجر ذہن میں اپنے فصلے گما اگا کر، امیر المومنین ایک ایسا خوبصورت ترین لفظ جو جچتا ہے تو مولا امیر، اور جب اس لفظ کو گرا دیا گیا تو اسلام کی صورت بدلنے لگی، کچھ اس بات کا ذکر ہے آپ کی توجہ بتا لیں، ہر شخص کو امیر المومن نہیں پکارو، ہر شخص کو امیر المومن نہیں پکارو، گر ہو سکے تو دین کی تصویر کو سنوارو، گر ہو سکے تو دین کی تصویر کو سنوارو، ملا عمر سے کلے، ملا عمر سے کلے، ایمان نہ چھپا، ایمان کی قسم ہے ایمان نہ چھپا، تھکتے نہیں ہو غیروں کی بات کرتے کرتے، تھکتے نہیں ہو غیروں کی بات کرتے کرتے، لیتے ہو نام سچوں کے آپ ڈرتے ڈرتے، لیتے ہو نام سچوں کے آپ ڈرتے ڈرتے، بوزر کا کچھ سنا، بوزر کا کچھ سنا، سلمان نہ چھپا، بڑی مہربانی، بادشاہ باغِ
تک کی باتیں تاریخ میں دبا کر. اشرف صاحب آپ کو حالانکہ ٹارگیٹ آپ دینا. باغِ خدا کی باتیں تاریخ میں دبا کر, باغِ خدا کی باتیں تاریخ میں دبا کر, اے ابو جہل کے بیٹوں کاغذ قلم چھپا کر, اے ابو جہل کے بیٹوں کاغذ قلم چھپا کر, اپنی جبی کا داغے اپنی جبی کا داغے نسیان نہ چھپا. ایمان کی قسم ہے ایمان نہ چھپا. ایک تاریخ کے واقعے کی طرف اشارہ ہے. اس وقت بھی میرے دوست بہت بیدار ہیں, یہ دیکھتے ہوئے ایک واقعہ آپ کے سامنے پیش کرنے لگا ہوں. وہ بھی تو لعنتوں کا تھا انتصاب ٹھہرا, وہ بھی تو لعنتوں کا تھا انتصاب ٹھہرا, رحمت کے دائرے میں زیر عطا ٹھہرا, رحمت کے دائرے میں زیر عطا ٹھہرا. مروان بن کے تم بھی, مروان بن کے تم بھی عمران نہ چھپا. رحمت کے دائرے میں زیر عطا ٹھہرا, مروان بن کے تم بھی, مروان بن کے تم بھی عمران نہ چھپا. ایمان کی قسم ہے ایمان نہ چھپا, ایمان کی قسم ہے ایمان نہ چھپا. بر محمد علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ممکن نہ تھا علی کی شمشیر بن گزارا, ممکن نہ تھا علی کی شمشیر بن گزارا, ایک غار کے اندھیروں کو اوڑھ کر گزارا, ایک غار کے اندھیروں کو اوڑھ کر گزارا. اسلام کی بقا کا, اسلام کی بقا عنوان نہ چھپا. ایمان کی قسم ہے ایمان نہ چھپا. سب کے ذہن میں ایک جملہ ہے, ہستی کیسی بھی ہو اگر جملہ ہی ایسا ہو اور یاد رہ جائے تو اس ہستی کا کوئی اس میں کمال نہیں ہے. جملہ تھا لولا علی, اور ہمیں بھی یاد ہے, ہمیں یاد نہیں ہونا چاہیے لیکن جملہ ایسا ہے کہ ہمیں بھی یاد. جی جی. تو اس جملے کے پس منظر میں آج یار کی مدد پہ اعتراض کرتے ہیں لوگ, دونوں ایک جواب. اب یار مدد پہ اچھا برا منانا, اب یار مدد پہ اچھا برا منانا, لولا علی کو چاہا تم نے اگر چھپانا, لولا علی کو چاہا تم نے اگر چھپانا, ہوں گے ہلاکتوں کے, ہوں گے ہلاکتوں کے اعلان نہ اب یالی مدد پہ اچھا برا منانا, لولا علی کو چاہا تم نے اگر چھپانا, ہوں گے ہلاکتوں کے, ہوں گے ہلاکتوں کے اعلان نہ چھپاؤ. ایمان کی قسم ہے ایمان نہ چھپاؤ. ظاہر کرو خدا
ظاہر کرو خدا کا بندہ ہے اور ولی ہے جس کے لیے سخاوت نفس جان چلی, جس کے لیے سخاوت نفس جان چلی ہے, جو ہے نصیریوں کا, جو ہے نصیریوں کا بھگوان